السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں ویورز آپ سب؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت والی عافیت والی زندگی دے، آمین۔ ویلکم بیک ٹو رشتہ سینٹر چینل۔ ہمارا جو آج کا پروپوزل ہے یہ کافی ڈیفرنٹ ہے، کیونکہ یہ یو ایس اے سے ہے۔ لڑکی جو ہے وہ اپنی فیملی کے ساتھ کیلیفورنیا میں ہوتی ہے، اور بیسکلی یہ پاکستان سے ہیں، بٹ جو ان کی ریسنٹلی جو جہاں بھی یہ رہتے ہیں وہ یو ایس اے ہیں۔ اچھا، ان کی ایج جو ہے وہ 24 ایئر ہے، ہائٹ ان کی 5.7 ہے۔ جو ان کا مسلک ہے وہ اہل سنت ہے، اور ان کی جو کوالیفیکیشن ہے یہ سافٹ ویئر انجینئر ہے۔ انہوں نے انجینئرنگ کی ہے، سافٹ ویئر انجینئر ہے، اور وہاں پہ جو ہے یہ بہت اچھی جو ہے یہ جاب کر رہی ہیں۔ فادر ان کے جو ہیں وہ اکاؤنٹنٹ ہیں، مدر ہاؤس وائف ہیں، ایک سسٹر ہیں ان سے جو چھوٹی ہیں۔ ان کی جو ریکوائرمنٹ ہیں وہ یہ ہیں کہ لڑکا جو ہو اس کی ایج 25 سے 33 تک ہو، اور والے ایجوکیٹڈ پرسن ہو، پاکستانی فیملی ایسی ہو جو یو ایس اے میں رہے، کینیڈا میں یا یو اے ای میں رہتی ہوں۔ جو لوگ بھی اس طرح کے ہیں وہ ان کے ساتھ جو ہے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ان کا کانٹیکٹ نمبر ہمارے پاس موجود ہے۔ جو لوگ بھی ان کے ساتھ کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں، کائنڈلی آپ لوگ اپنی ڈیٹیلس ہمیں سینڈ کریں، بٹ آپ لوگ پہلے ان کی جو بھی ریکوائرمنٹ ہیں وہ دیکھ لیں، اس کے بعد جو ہے آپ اپنی پروفائل جو ہیں اپنی ڈیٹیلس ہمیں سینڈ کریں۔ یو ایس اے سے ہیں اور ان کو جو پرپوزل چاہیے وہ بھی یو ایس اے سے ہے، یو کے سے ہوں، یو ایس اے سے ہوں، باہری کنٹریز میں رہتے ہیں آپ، کینیڈا میں ہیں، 25 سے 33 آپ کی ایج ہے، ویل ایجوکیٹڈ ہیں اور پاکستانی فیملی ہیں، تو آپ لوگ ان کے ساتھ جو ہیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہ لڑکی یو ایس اے میں پیدا ہوئی اور وہیں پہ جو ہے ان کی کوالیفیکیشن، ان کی جو بھی اسٹڈی وہاں کی ہے، جو وہیں کر رہی ہیں۔ دو بہنیں ہیں یہ، ان کے فادر اکاؤنٹنٹ ہیں۔ تو جو لوگ بھی اس طرح کا پروپوزل پسند کرتے ہیں، جن لوگوں کو بھی اس طرح کا پروپوزل چاہیے، وہ لوگ اپنی اوریجنل ڈیٹیلس ہمارے ساتھ شیئر کریں اپنے کانٹیکٹ نمبر کے ساتھ۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں کی اس فیملی کے ساتھ جو ہے بات کروا دیں۔ ٹھیک ہے جی، آپ لوگ ہمیں اپنی پروفائل میسج بھی کر سکتے ہیں، ہمارا رشتہ سینٹر کا جو فیس بک پیج ہے وہاں پہ ہمیں ان باکس بھی کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اگر آپ نے کسی اور پروپوزل کے لیے بات کرنی ہے تو بھی آپ اپنی ڈیٹیل سینڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے کیا ہے کہ آپ کو ساتھ میں ریکوائرمنٹ بھی بتانی ہوگی کہ آپ کو جو پروپوزل چاہیے وہ کس طرح کا ہو۔ سیکنڈ میرج اگر آپ نے کرنی ہے تو جو خاتون ہیں میریڈ تھیں، بیوہ ہیں، طلاق یافتہ ہیں، تو ان کی ایک بچی آپ ایکسیپٹیبل ہوں گے نہیں ہوں گے۔ جو چیزیں بھی آپ کو ریکوائرڈ ہیں، آپ کو چاہیے، وہ ساری چیزیں مینشن کریں اور ہمیں اپنی پروفائل سینڈ کر دیں۔ جو لوگ بھی یوٹیوب پر کمنٹ کرتے ہیں وہ لوگ کائنڈلی اپنی ڈیٹیل بھی ساتھ میں شیئر کیا کریں، ساتھ میں کانٹیکٹ نمبر دیا کریں۔ ٹھیک ہے، ان شاء اللہ اگین آئیں گے اور اچھی ویڈیوز لے کر اور پروپوزل لے کر آپ کے پاس۔ میرے چینل کو وزٹ کریں اور سبسکرائب کریں، جو ویڈیو آپ کو اچھی لگے اسے لائک کریں اور شیئر کریں۔ دعا میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کی زندگی میں آسانیاں کریں، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔